یہاں سے اپنی بات کہہ رہا تھا کہ رات زخموں کو چھپانے کے لیے آتی ہے, رات خوابوں کو سجانے کے لیے آتی ہے, رات کچھ پھول کھلانے کے لیے آتی ہے, رات بچھڑوں کو ملانے کے لیے آتی ہے, رات ہوتی نہیں مایوس خیالوں کے لیے, رات ہوتی ہے فقط چاہنے والوں کے لیے. تو اس خوبصورت رات میں اس ڈائس کے پہلے شاعر عالی جناب نشتر سلطان پوری سے گزارش کروں گا ایک خوبصورت غزل کے لیے کہ وہ آئیں اور آپ کی اس ادبی عدالت میں اپنا کلام پیش کریں. جناب نشتر سلطان پوری. نحمد نصلی علی رسول الکریم. محترم صدر مشاعرہ ڈائس پہ تشریف فرما, محترم شعرا اکرام اور معزز سامعین اکرام, حاضرین ناظرین سامعین, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تشریف رکھیں دوستو, تشریف رکھیں. جناب آپ جانتے ہیں, سلطان پوری آپ جانتے ہیں کہ یہ قومی یکجہتی کا مشاعرہ ہے, اور میں مبارکباد دیتا ہوں جیتندر اوارڈ صاحب کو کہ انہوں نے محبت کو بڑھانے کے لیے یہ ایک بہت کامیاب کوشش کی ہے. میں اپنی بات شروع کرتا ہوں کہ محبت ہر طرح کی قید سے آزاد ہوتی ہے. بہت اچھا ہے بابا. محبت ہر طرح کی قید سے آزاد ہوتی ہے, بقائے نوع انسانی کی یہ بنیاد ہوتی ہے. بقائے نوع انسانی کی یہ بنیاد ہوتی ہے. اور ایک اور شعر سماعت فرمائیے کہ خوش نصیبی بد نصیبی یہ مقدر کی ہے بات. خوش نصیبی بد نصیبی یہ مقدر کی ہے بات, حوصلہ لیکن ہمیں جینے کا رکھنا چاہیے. حوصلہ لیکن ہمیں جینے کا رکھنا چاہیے. آپ اس بات کو ذہن میں رکھیے کہ نشتر آپ سے ہم کلام ہے. میں اپنے رنگ میں چار مصرے پیش کرنا چاہتا ہوں کہ ہم اپنے ساتھ اداکاریاں بھی لائے ہیں, ہم اپنے ساتھ اداکاریاں بھی لائے ہیں, مگر یہ سچ ہے کہ خود کو چھپا نہ پائے ہیں. کیا کہنے ہیں بابا بابا. ہم اپنے ساتھ اداکاریاں بھی لائے ہیں مگر یہ سچ ہے کہ خود کو چھپا نہ پائے ہیں. ضمیر بیچ کے شہرت خرید لی لیکن, ضمیر بیچ کے شہرت خرید لی لیکن, سکون قلب کی دولت گنوا کے آئے ہیں. سکون قلب کی دولت گنوا کے آئے ہیں. ایک غزل آپ پیش کر رہا ہوں کہ آؤ ہم آج ہی مل کر یہ ارادہ کر لیں, آؤ ہم آج ہی مل کر یہ ارادہ کر لیں, اب نہ بچھڑیں گے کبھی خود سے یہ وعدہ کر لیں, اب نہ بچھڑیں گے کبھی خود سے یہ وعدہ کر لیں, اور خوف باقی نہ رہے اس کی کمی کا ہم کو, خوف باقی نہ رہے اس کی کمی کا ہم کو, آؤ ہم پیار محبت کو زیادہ کر لیں. کیا کہنے, کیا کہنے. آؤ ہم پیار محبت کو زیادہ. شعر میں شعرا کی عدالت میں پیش کر رہا ہوں کہ کاش بن جائے ہمارا بھی معافی کا مزاج. کاش بن جائے ہمارا بھی معافی کا مزاج, قلب کو اپنے ہم اس طرح کشادہ کر لیں. بہت اچھا ہے صاحب. قلب کو اپنے ہم اس طرح کشادہ کر لیں, اور بات بے بات کے لڑنے سے تو بہتر ہے یہی, بات بے بات کے لڑنے سے تو بہتر ہے یہی, بات بے بات کے لڑنے سے تو بہتر ہے یہی, کیوں نہ ہم اپنی محبت کا اعادہ کر لیں. کیوں نہ ہم اپنی محبت کا اعادہ کر لیں, اور بغض و نفرت سے کریں ایسی حفاظت اپنی, بغض و نفرت سے کریں ایسی حفاظت اپنی, خوش مزاجی کو چلو اپنا لبادہ کر لیں. خوش مزاجی کو چلو اپنا لبادہ کر لیں, اور خود نمائی سے نہیں بات بنے گی نشتر, خود نمائی سے نہیں بات بنے گی نشتر, آئیے پہلے ذرا خود کو ہی سادہ کر لیں, آئیے پہلے ذرا خود کو ہی سادہ کر لیں. اور یہاں پر آپ نے دیکھا ہوگا کہ سبھی نے رشتوں کو نبھانے کی کوشش کی ہے, خاص طور سے جو ہمارے قریبی رشتے ہیں, ماں ہے بیٹی ہے, ان کے اوپر شاعری بھی ہوئی, مضامین بھی لکھے گئے ہیں. کیا کہنے. لیکن ایک ضبط کا پہاڑ, جذبات کا سمندر, اس کو کہیں نہ کہیں نظر انداز کیا گیا ہے ایسا مجھے لگتا ہے. میری مراد ہے ضبط کے اس پہاڑ باپ سے, باپ جو ہے
तो उसका प्यार नजर नहीं आता, बाप का प्यार नजर नहीं आता। चार मिसरे अर्ज कर रहा हूं कि जरूरियात की पटरी है बाप के कंधे, जरूरियात की पटरी है बाप के कंधे, जो उसके जब्त का सच्चा सबूत होते हैं। क्या कहने, जरूरियात की पटरी है बाप के कंधे, जो उसके जब्त का सच्चा है, और जहां पे फिक्र उसे रात भर जगाती है, जहां पे फिक्र उसे रात भर जगाती है, उसी के साय में बच्चे मजे से सोते हैं, उसी के साय में बच्चे मजे से सोते हैं। और आखिर में मुमरा के बाशऊर सामईन को चार मिसरे उनकी समातों के हवाले कर रहा हूँ। हिफाजत कीजिएगा कि नफरतों को कभी इस तरह से पाला न करो, नफरतों को कभी इस तरह से पाला न करो, बदगुमानी को कभी दिल में संभाला न करो, नफरतों को कभी इस तरह से पाला न करो, बदगुमानी को कभी दिल में संभाला न करो, तुमको लाजिम है कि हर बात की तहकीक करो, शक की बुनियाद पे इज्जत को उछाला न करो, शक की बुनियाद पे इज्जत को उछाला न करो। अल्लाह हाफिज़। बहुत शुक्रिया।